नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक पे हम सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन का बकिया हिस्सा पढ़ेंगे। सबक के आगाज़ से पहले आपसे एक छोटी सी अर्ज़ करना चाहूँगी कि ये दौर फ़ितन है। ऐसे दौर में ईमान पर कायम रहने का बहुत ज़्यादा अजर व सवाब है। यहाँ कदम कदम पर फ़ितने हैं और इस मोबाइल और नेट के ज़रिए जो फ़ितने हमारे घरों तक पहुँच रहे हैं, तो हमें चाहिए कि हम ख़ुद भी अल्लाह से जुड़ें और अपने अहल व अयाल की भी फ़िक्र करें। ऐसे में हमें यह भी चाहिए कि हम अपनी ईमानी खुराक को रोज़ाना की बुनियाद पर लें और रोज़ाना 10 से 15 मिनट अपने कुरान को दें और कुरान की तजवीद को दुरुस्त करें। तजवीद है क्या चीज़? तजवीद कहते हैं कि जब आप कुरान पाक पढ़ें तो तिलावत के वक्त आपके हुरूफ के मखारिज सही हों, आपके हुरूफ की सिफ़ात दुरुस्त हों और तजवीद के कवायद में गलतियाँ ना हो। यानी गुन्ना करना है जहाँ पर वहाँ गुन्ना करें, जहाँ मत को खींचना है वहाँ खींचे, जितनी मिकदार खींचना उतना खींचे, उससे कम या ज़्यादा ना खींचे। तो इन सब बातों के जानने का नाम क्या है? तजवीद है। जब आप तिलावत कुरान पाक करें तो इन तमाम बातों का ख्याल रख कर करें। सिर्फ़ अच्छी आवाज़ का होना काफ़ी नहीं है, सिर्फ़ अच्छी आवाज़ का होना काफ़ी नहीं है। तो आपसे गुजारिश है कि आप इस सबक को सुने, बार बार सुने और सुनकर अपनी तजवीद की गलतियों को दुरुस्त करें और सदक़े जारिया की नीयत से शेयर भी ज़रूर करें ताकि बाकी सुनने वाले भी अपनी गलतियों को दुरुस्त कर सकें। क्योंकि इल्म का सदका करना और बांटना ये माल के सदका करने से भी ज़्यादा अफजल है, क्योंकि इल्म माल से बेहतर है बेशक। तो अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन मक्किय्यतुम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का सबक हम पढ़ेंगे कल्ला बल वाला से। बल के बाद सक्ता लिखा हुआ है। सक्ते का मतलब आज की वीडियो में हम जानेंगे कि सक्ता किसे कहते हैं। तो सक्ता कहते हैं कि आपने कुछ देर के लिए अपनी आवाज़ रोकनी है मगर सांस नहीं तोड़ना। सक्ता कहते हैं कि कुछ देर के लिए आपने आवाज़ रोकनी है मगर सांस नहीं तोड़ना और उसी पहले सांस के साथ अगला लफ्ज़ पढ़ना है। जैसा कि यहाँ है कल्ला बल, तो हम इस आयत को ऐसे पढ़ेंगे कल्ला बल ग़ाना अला क़ुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून। कल्ला बल ग़ाना अला। उम्मीद है आपके सक्ते के बारे में आपको अच्छे से समझ आ गई होगी बात। फिर भी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। कल्ला इन्नहुम अन रब्बिहिम यौमइज़िन लमहजूबून। कल्ला में जो मद है, इस मद का नाम है मद्दे मुनफसिल और मद्दे जायज़। हमें कैसे पता चला? क्योंकि हुरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा अगले कलमे में है। इसमें हुरूफ़ मद्दा है अलिफ मद्दा। अलिफ से पहले ज़बर आ जाए, अलिफ से पहले ज़बर आ जाए तो उसे अलिफ मद्दा कहते हैं। तो हुरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा अगले कलमे में है, क्योंकि कल्ला एक लफ्ज़ है और इन्नहुम दूसरा लफ्ज़ है। इस वजह से इस मद को कहेंगे मद्दे मुनफसिल और मद्दे जायज़। और इस मद को 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे, ना इससे कम और ना ही इससे ज़्यादा। तो कहेंगे कल्ला इन्नहुम। इन्नहुम पर गुन्ना इस वजह से किया क्योंकि नून मुशद्दद है और नून मुशद्दद पर हमेशा गुन्ना करते हैं। और गुन्ना कहते हैं एक अलिफ की मिकदार नाक में आवाज़ छुपाने को गुन्ना कहते हैं।
تو ایسے پڑھیں گے انہم عن ربہم. ان ربہم کیوں نہیں پڑھیں گے؟ کیونکہ یہ قاعدہ ہم نورانی قاعدے میں پڑھ چکے ہیں کہ تشدید سے پہلے جزم آ جائے. اس 3 دندانے والی علامت کو تشدید کہتے ہیں اور نون کے اوپر جو علامت ہے اسے جزم کہتے ہیں. تو تشدید سے پہلے جزم آ جائے تو جزم والے حرف کو چھوڑ دیتے ہیں اور تشدید کو پڑھتے ہیں. تو ان ربہم نہیں ہوگا بلکہ عن ربہم. عن ربہم یومئذ لمحجوبون. یومئذ پر اس تنوین پر غنہ کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ تنوین کے بعد حروف یرملون جو کہ 6 ہیں، یا را میم لام واو نون یرملون، ان میں سے لام آ گیا ہے، اس لیے اس تنوین پر ہم غنہ نہیں کریں گے اور ایسے پڑھیں گے یومئذ لمحجوبون. ثم انہم لصال الجحیم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. کنتم، کن اور تم پر ہم نے کیوں غنہ کیا؟ کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف حلقی جو کہ 6 ہیں، حمزہ ہا، عین حا، غین خا، ان میں سے کوئی لفظ بھی نہیں ہے، اس لیے اس نون ساکن پر ہم غنہ کریں گے اور ایسے پڑھیں گے کن. تم کی میم ساکن پر بھی غنہ کریں گے کیونکہ قاعدہ ہے کہ میم ساکن کے بعد با آ جائے یا میم ساکن کے بعد میم آ جائے تو اس میم ساکن پر غنہ کرتے ہیں. تو یہاں با آ گیا ہے تو یہاں پر بھی غنہ کریں گے. اور غنہ کسے کہتے ہیں؟ ایک الف کی مقدار ناک میں آواز چھپانے کو غنہ کہتے ہیں. تو یہ لفظ ایسے پڑھا جائے گا کنتم بہ تکذبون. مخارج کا خیال رکھتے ہوئے پڑھیں گے. زال نرم حروف میں سے ہے تو اسے نرمی سے پڑھیں گے، اسے زال کی جگہ زا نہیں پڑھیں گے. اور نرمی سے پڑھنے کا کیا قاعدہ ہے کہ زال کا مخرج یہ ہے کہ زبان کی نوک دونوں دانتوں کے درمیان میں لانے سے زال نکلتا ہے. جب آپ اس طریقے سے زال ادا کریں گی تو وہ خود بخود نرم ادا ہو جائے گا. اور ایسے پڑھیں گے تکذبون. کلا ان کتاب الابرار لفی علیین وما ادراک ما علیون. ادراک میں دال حروف کلکلہ میں سے ہے، کلکلہ کریں گے. کلکلہ کے لفظی معنی ہیں حرکت دینے کے، اور اصطلاحی تعریف یہ ہے کہ جب آپ حروف کلکلہ کہیں بھی آ جائے جو کہ 5 ہے، قاف، طا، با، جیم، دال، اور یہ ساکن ہوں تو ان کو ہلا کر پڑھتے ہیں، حرکت دے کر پڑھتے ہیں. تو ایسے پڑھیں گے وما ادراک ما علیون کتاب مرقوم. کتابوں پر ہم غنہ کیوں کریں گے؟ کیونکہ تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے میم آ گیا ہے، اس لیے اس کتابوں پر ہم غنہ کریں گے. اور حروف یرملون 6 ہیں، یا را میم لام واو نون یرملون. تو اور غنہ ادغام کے ساتھ کریں گے. اور ادغام کا مطلب یہ ہے کہ 2 لفظوں کو ایک کر دیا جائے. جیسا کہ یہ میم دیکھنے میں ایک ہے اور پڑھنے میں 2 مرتبہ پڑھی جائے گی، ایک مرتبہ با کے ساتھ ملا کر اور دوسری مرتبہ خود. حروف یرملون 6 ہیں، یا را میم لام واو نون یرملون. تو اگر حروف یرملون تنوین کے بعد آ جائے تو وہاں غنہ ادغام کے ساتھ ہوتا ہے. اور ادغام کا مطلب یہ ہے کہ دیکھنے میں ایک لفظ اور پڑھنے میں 2 ہوں. جیسا کہ میم دیکھنے میں ایک ہے اور پڑھنے میں 2 مرتبہ اس کو پڑھا جائے گا، ایک مرتبہ با کے ساتھ ملا کر اور دوسری مرتبہ خود. تو یہ آیت ایسے پڑھی جائے گی کتاب مرقوم یشہدہ المقربون ان الابرار لفی نعیم علی الارائک ینظرون. علی الارائک میں کون سے مد ہے؟
اس مد کا نام ہے مد متصل اور مد واجب۔ ہمیں کیسے پتہ چلا کہ یہ مد متصل اور مد واجب ہے؟ کیونکہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے۔ حروف مدہ یہاں پر الف مدہ ہے کہ الف سے پہلے زبر آ جائے تو اسے الف مدہ کہتے ہیں، تو حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، اس وجہ سے اس مد کو مد متصل اور مد واجب کہیں گے۔ اور اس مد کو 4 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، نہ اس سے کم اور نہ ہی اس سے زیادہ۔ تو آیت ایسے پڑھی جائے گی، عَلَى الْأَرَائِكِ يَنظُرُونَ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِهِمْ نَضْرَةَ النَّعِيمِ يُسْقَوْنَ مِن رَّحِيقٍ مَّخْتُومٍ ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون۔ آج کے لیے اتنا ہی سبق۔ صحیح اور آسان تجوید سیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ اگر آپ میں سے کوئی ہم سے قرآن پاک تجوید کے ساتھ پڑھنا چاہتا ہے یا قرآن پاک پڑھا ہوا ہے لیکن ویسے ہی سنانا چاہتا ہے کہ تجوید کی غلطیاں درست ہو جائیں، تو آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔